अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है सब? अल्हम्दुलिल्लाह कि आप लोगों को आजकल रात को क़याम करने का मौका मिल रहा है और सभी लैलतुल क़द्र की तलाश में हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबको नसीब करे और सबकी दुआएं भी कबूल करे, इबादत कबूल फरमाए। तो यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है कि क्या लैलतुल क़द्र की फजीलत जो है उसका इतलाक सारे नेक अमाल पर होता है या फिर कुछ मखसूस अमाल होते हैं? यानी लैलतुल क़द्र में कोई भी नेक अमल करते रहे तो उसका अजर कई लाख गुना ज्यादा हो जाएगा, या ये फजीलत या ये बशारत सिर्फ चंद अमाल पर है? तो इसमें आप देखिए कि शेख सालेह अल उसैमी हैं, एक आलिम है बहुत बड़े फतवा कमेटी के, तो वो कहते हैं कि जो लोग लैलतुल क़द्र में आमाल की अक़साम के बारे में बात करते हैं तो वो कहते हैं कि इस रात में किए जाने वाले आमाल उन 1000 महीनों से अफजल हैं जिनमें लैलतुल क़द्र नहीं होती। यानी जो लोग इस बात को उमूमी बना देते हैं वो एक गलती का इर्तिकाब करते हैं। यानी इस फजीलत का इतलाक सारे अमाल पे नहीं होता कि कुछ भी कर लो। जिन अमाल की तरफ इशारा है वो मखसूस अमाल है, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में मौजूद है कि मन क़ाम लैलतुल क़द्रि ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबि, कि जो कोई लैलतुल क़द्र में ईमान के साथ और हुसूल सवाब की नीयत से क़याम करे उसके तमाम गुनाह बख्श दिए जाएंगे। तो इससे क्या पता चलता है कि असल इबादत लैलतुल क़द्र की क्या है? क़याम। रात को खड़े होकर, या अगर खड़े नहीं हो पा रहे तो बैठकर ज्यादा से ज्यादा नवाफिल पढ़े जाएं, क़याम किया जाए, कुरान सुना जाए, कुरान पढ़ा जाए। तो नमाज के अंदर 3 चीजें होती हैं ना, एक क़याम होता है, एक कुरान की तिलावत होती है, क़याम होता ही तिलावत के साथ है, और फिर कुछ दुआएं हैं। जैसे आजकल आप नमाज के अज़कार सीख रहे हैं तो ये दुआएं भी पढ़ते हैं, आप सजदे में दुआएं करते हैं, 2 सजदों के बीच में दुआएं करते हैं, रुकू में करते हैं, रुकू से खड़े होकर करते हैं। इसी तरह हाथ बांध कर सबसे पहले शुरू ही दुआ से करते हैं, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खताया। तो 3 अहम चीजें हो गई, क़याम हो गया, क़िरात हो गई, दुआ हो गई, ठीक है। लेकिन बाज लोगों ने इस रात में कुछ खिदमत खल्क़ के कामों को इन इबादत के बराबर करार दिया है। वो कहते हैं जैसे भूखे को खाना खिलाना, बेलिबास को कपड़ा पहनाना, बीमारों का इलाज करना, गरीबों को सदका देना, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना, पड़ोसियों से हुस्न सलूक, रिश्तेदारों से ताल्लुकात जोड़ना, तो ये लैलतुल क़द्र के अमाल नहीं है। यानी ये अमाल जो लोगों को फायदा पहुंचाने के, ये लैलतुल क़द्र के नहीं है। लैलतुल क़द्र के अमाल क्या है? क़यामुल लैल। ये आप दूसरे दिनों में दिन और रात करें, आपको कोई रोकने वाला नहीं, लेकिन हर वक्त और हर मौके का एक अलग काम होता है। अरबी में एक मुहावरा है, लिकुल्लि मकामिन मकाल, हर मौके की मुनासबत से कोई बात होती है, यानी और वो बात उसी मौके की मुनासबत से करनी चाहिए, क्योंकि अगर वो मौके की मुनासबत से की जाए तो वो खूबसूरत होती है, उसका फायदा होता है, और अगर बेमौका की जाए तो वो जिससे पंजाबी में कहते हैं ना कि वेले दी नमाज कवेले दी टकरा। तो यानी असल नमाज क्या है? जो वक्त के अंदर अदा की जाए। तो असल इबादत लैलतुल क़द्र की क्या है? क़याम। बस एक लफ्ज़ अगर याद रहे ना, क़याम, और आपका सारा फोकस इसी पर ही होना चाहिए कि इन रातों में ज्यादा से ज्यादा नवाफिल अदा करने हैं, और उसमें भी तादाद की ज्यादती नहीं मकसूद। असल क्या है? क़याम, कि देर तक यकसू होकर नमाज की हालत में इबादत की जाए। तो वो कहते हैं कि जो शख्स लैलतुल क़द्र का सवाब हासिल करने की नीयत से मस्जिद या किसी और जगह क़याम करे, घर में कर सकते हैं अगर मस्जिद में नहीं जगह या नहीं जाने का मौका, क्योंकि सब लोग मस्जिद तक नहीं पहुंच सकते, खुसूसन ख़वातीन, कुरान की तिलावत करे और दुआ करे। ये वो शख्स है जो शरीयत के मुताबिक अमल करता है। और ऐसा शख्स शरीयत के मुताबिक अमल नहीं करता जो क़याम, तिलावत कुरान और दुआ को तो छोड़ दे, उसकी बजाय सदका और दूसरों के साथ हुस्न सलूक और रिश्तेदारियां जोड़ना और उनको विजिट करना और इस तरह के अमाल शुरू कर दे। ये एक नई सोच है जिसका इब्तिदा में कोई तसव्वुर नहीं था कि लोग इन रातों में ये काम नहीं करते थे बल्कि क़याम करते थे। अब यह है कि लैलतुल क़द्र में दुआ कौन सी की जाए? आप जो चाहे दुआ करें, लेकिन खास दुआ जो हमें बताई गई है इस रात की मुनासबत से, वो हजरत आयशा से रिवायत है। वो कहती है कि ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बताइए कि अगर मुझे शब क़द्र हासिल हो जाए तो मैं उसमें क्या दुआ मांगूं?
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم یہ دعا مانگو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو خوب معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، یعنی خود بھی معاف کرتا ہے بہت زیادہ، اور بندوں سے بھی کیا پسند کرتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو معاف کر دیں، لہٰذا مجھے معاف کر دے۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ان راتوں میں ہماری معافی ہو جائے تو ہمیں بھی اپنے دل سے دوسروں کو معاف کر دینا چاہیے۔ ابن رجب کہتے ہیں آخری عشرے میں تمام تر نیکیوں کو بخوبی بجا لانے کے ساتھ لیلۃ القدر میں خصوصی طور پر اللہ سے عفو درگزر طلب کرنے کو اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ اعلیٰ مرتبت لوگ نیکیاں کرنے کے بعد ان پر اترانے کی بجائے یہی سمجھتے ہیں کہ ہم تو اللہ کا کچھ بھی حق ادا نہیں کر سکے، یعنی ساری عبادت کر کے بھی وہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم نے ابھی کچھ نہیں کیا، چنانچہ وہ ایک گناہگار اور قصوروار شخص کی مانند اللہ سے درگزر کا سوال کرتے ہیں کہ اللہ تو بس معاف ہی کر دے ہمیں، ہم تیرا حق ادا نہیں کر سکتے، اور عبادت کا حق تو ادا ہو ہی نہیں سکتا، تیری نعمتوں کا شکر بھی ادا نہیں ہو سکتا، تو اس لیے ہم نے جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادت کی تو اسے قبول کر لے، اور جو ہم نہیں کر سکے تو ہمیں معاف کر دے۔ اس سے نہ پھر انسان کے دل میں دو چیزیں پیدا نہیں ہوتی، ایک تکبر پیدا نہیں ہوتا اور دوسرے گلٹ نہیں رہتا۔ ہم میں سے بہت سے لوگ بہت کچھ کرنے کے بعد بھی نا اندر سے شرمندہ ہوتے ہیں، یعنی کم از کم میں تو بہت ہی شرمندہ ہوں کہ یا اللہ جو کرنا چاہیے وہ کر نہیں پاتی، وہ ہو نہیں رہا، ہو بھی نہیں سکتا، یعنی دل تو کیا چاہتا ہے بہت کچھ کرے لیکن عملاً رات گزر جاتی ہے پتہ نہیں چلتا، کچھ بھی نہیں ہو پاتا، تو پھر دل میں نا ایک عجیب سی تکلیف ہوتی ہے کہ یا اللہ حق ادا نہیں ہو تو ہمیں معافی کر دے۔ تو اس لیے دونوں اعتبار سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ احساس ہو گیا ہے کہ بہت کچھ کر لیا تب بھی معافی مانگ لیں، اور اگر یہ احساس ہو گیا کہ کچھ نہیں کیا تب بھی معافی مانگ لیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سے قبول کر لے۔ تو اس لیے دل لگا کے محبت سے یہ دعا کثرت سے کرتے رہیں۔ دعائیں تو ساری دعائیں ہیں، ساری اچھی، لیکن اگر ہمیں معافی مل گئی تو سمجھے سب کچھ مل گیا۔ کسی بھی حکم پر جب عمل میں دشواری پیش آ رہی ہو، دو چیزیں ذہن میں رکھا کریں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ پورے دل سے چاہتے ہیں وہ کرنا، نیت درست ہے آپ کی اور آپ اس کی ایفرٹ بھی کر رہے ہیں، لیکن دوسری چیز یہ کہ ایفرٹ کے باوجود وہ نہیں ہو پایا جو کرنا چاہیے تھا، تو ایسی صورت میں پھر یہ آیت ہمیشہ یاد رکھا کریں، فاتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ کا تقوی اختیار کرتے رہو جتنی تم میں استطاعت ہے، یعنی جو ہم کر سکتے ہیں وہ ہم تو کر رہے ہیں، اور اگر کوئی تعاون نہیں کر رہا اور اس کے تعاون کے بغیر یہ عمل مکمل نہیں ہوتا، کچھ عمل ہوتے ہیں یک طرفہ، آپ نے کیا بس ہو گیا، آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے نا وہ کرنا، آپ کی چوائس پہ ہوتا ہے، لیکن کچھ کاموں میں آپ کو دوسرے کا ہینڈ بھی چاہیے، اور وہ ہینڈ نہیں آ رہا تو آپ اکیلے ہاتھ سے کتنا کر سکتے ہیں، جتنا کر سکتے ہیں اتنا کر کے اپنی نماز میں توجہ کریں۔ فاتقوا اللہ ما استطعتم، جو استطاعت ہے وہ کر لیں، اللہ تعالیٰ اسی کو قبول کرے گا۔ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ آپ کی استطاعت کیا ہے کیا نہیں، اللہ کے ساتھ سچے ہوں، اور جب آپ کے دل میں ہوتا ہے نا کہ اللہ کو تو پتا ہے نا، اور واقعی جینوئن بات ہے اور جینوئن ریزن سے میں سجدہ نہیں کر رہی، نہ کہ سستی کے مارے، تو وہ پھر اللہ کو پتا ہے اور معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، پھر دل میں گلٹ نہیں ہونا چاہیے، بس درگزر کی درخواست کرتے رہنا چاہیے۔ آج کل یہ ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ 27ویں کو نکاح کرنا ہے، یعنی ہم نے عبادت کے مواقع کو بھی اپنی دنیاوی جو چیزیں ہیں ان کے لیے مخصوص کر لیا۔ اب جیسے کچھ لوگوں نے یہ رکھا ہوا کہ ہم نے حرم میں ہی جا کے نکاح کرنا، اچھی بات ہے، لیکن اگر موقع ہے شادی کرنے کا، بچوں کی شادی کریں، اپنا فرض ادا کریں۔ اب کب آپ کو ویزا ملتا ہے، کب آپ حرم جاتے ہیں، اگر کوئی مجبوری ہو تو ٹھیک ہے، لیکن وہاں جا کے نکاح کرنے کا زیادہ ثواب کوئی نہیں ہونا۔ اگر آپ اپنے گھر میں بھی بیٹھ کے کر لیں گے نا اور صحیح سنت کے مطابق کریں گے اور اسراف اور فضول خرچی سے بچیں گے تو اس کا ثواب زیادہ ہے۔ تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی اہتمام کیا تھا کہ 27ویں کو نکاح کرنا ہے یا حرم میں جا کے کرنا ہے یا بیت المقدس میں جا کے کرنا ہے؟ نہیں، یہ ہم نے اپنے اوپر ایکسٹرا بوجھ لاد لیے، اور پھر ہوتا کیا ایک بندہ کرتا ہے نا بغیر دلیل کے، دوسرے صرف اور صرف اس کی اندھا دھند تقلید شروع کر دیتے، پیروی شروع کر دیتے ہیں، اور یہ نہیں دیکھتے کہ اتنی قیمتی رات جس کے لمحے کی عبادت جو ہے وہ ہزاروں سال کی عبادت پہ بھاری ہے، اس کو چھوڑ کے اور شغل میں لگ جاتے ہیں، اور برکت حاصل کرنے کے خود ساختہ طریقے ایجاد کیے ہوئے،
اللہ تعالیٰ سب پر رحم کرے.